بسم الله الرحمن الرحيم عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون اسمه جزء کی پہلی سورہ سورة النبأ کا ترجمہ آغاز سے ہم انشاءاللہ بیان کرتے ہیں. اس سورہ کا جو نام ہے نبأ، اس کا معنی ہے بڑی اہم خبر. خود خبر بھی عربی زبان کا لفظ ہے اور نبأ بھی عربی زبان کا لفظ ہے، لیکن نبأ خاص خبر کو کہا جاتا ہے، ایسی خبر جس کے اندر کوئی بڑی اہم بات، کوئی غیر معمولی بات بتائی گئی. اور یہاں پر اس سورہ مبارکہ کی آیات جس بڑی خبر کی طرف اشارہ کر رہی ہیں، جس کے بارے میں لوگ اختلاف کر رہے ہیں، جو ہم آپ کی خدمت میں بیان کریں گے ان آیات کو، اس سے مراد قیامت کا دن، کہ جس کے بارے میں قرآن مجید نے متعدد جگہوں پر، جو گزشتہ سورت گزری تھی سورت المرسلات، اس میں بھی قیامت پر ہی تاکید، اور بار بار ایک آیت تکرار ہوئی تھی، وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ، اس دن جھٹلانے والوں کے لیے ہلاکت ہو. اور پھر اللہ بار بار اپنی قدرت کی طرف چیزوں کی مثالیں دے کر فرماتا ہے کہ جو یہ سب کچھ بنا سکتا ہے وہ تمہیں دوبارہ بھی بنا سکتا ہے، اور قیامت قائم کرنے پر بھی قدرت رکھتا ہے. اسی نبأ لفظ سے نبی لفظ بھی ہے. نبی اسے کہتے ہیں جس کے پاس نبأ ہو، جو اللہ کی طرف سے بڑی خبر اپنے پاس رکھتا ہو. تو یہ جو ہم کہتے ہیں نبی خدا، یہ نبی بھی کس لفظ سے بنا ہے؟ اسی نبأ سے. پس نبأ یعنی اہم اور بڑی خبر. بنام خدا رحمان رحیم، عم یتساءلون، کس چیز کے بارے میں باہم سوال کر رہے ہیں، ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہیں. عن النبأ العظیم، اس بڑی عظیم خبر کے بارے میں. توجہ فرمائیں، ایک تو نبأ خود بھی بڑی خبر ہے، اس کا معنی ہی بڑی خبر، لیکن مزید تاکید کے لیے، یعنی بڑی خبروں میں سے بھی بڑی خبر، جب ساری مخلوقات کو اللہ نکال کر دوبارہ زندہ کر کے حساب کتاب کے لیے اپنے سامنے کھڑا کر دے گا، اس سے بڑی خبر کیا ہوگی؟ لہذا فرمایا عن النبأ العظیم، اس عظیم خبر کے بارے میں ایک دوسرے سے یہ پوچھ رہے ہیں. الذی ہم فیہ مختلفون، وہ کہ جس کے بارے میں یہ اختلاف کر رہے ہیں. کلا، ہرگز نہیں، سیعلمون، بہت جلد ان کو پتہ چل جائے. ثم، پھر دوبارہ تاکید کے لیے، کلا، ہرگز نہیں، سیعلمون، بہت جلد یہ جان لیں گے. یہ ہرگز نہیں کیوں فرمایا؟ کلا، ہرگز نہیں، یہ اس لیے کہ یہ جو کفار اور مشرکین قیامت کے بارے میں ایک دوسرے سے سوال کرتے تھے، توجہ فرمائیں، جب انسان آیات قرآن میں ذرا دقت کرتا ہے، تدبر کرتا ہے، غور کرتا ہے، پھر اسے مزید تصویر واضح ہو جاتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ کفار مکہ ایک دوسرے سے پوچھتے تھے قیامت آنی ہے یا نہیں آنی، یہ نہیں، مذاق اڑاتا. قرآن نے جس بات کی گواہی دی ہے جھٹلاتے تھے، اس کا مذاق اڑاتے تھے. جیسے قرآن کریم نے ان کے الفاظ کئی جگہوں پر بیان کی، وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُم صَادِقِينَ، اور یہ کہتے ہیں کہ اگر تم سچے ہو تو کب آئے گی؟ کب آئے گی یعنی نہیں آئے گی. سورۃ القیامت میں وہاں پر فرمایا تھا کہ بَلْ يُرِيدُ الْإِنسَانُ لِيَفْجُرَ أَمَامَهُ يَسْأَلُ أَيَّانَ يَوْمُ الْقِيَامَةِ، بلکہ انسان یہ چاہتا ہے کہ وہ برائیاں کرے، اپنی مرضی کرے، اور اس کے آگے رکاوٹ کوئی نہ ہو، کہتا ہے قیامت کب آئے گی.
یعنی اپنی جان قیامت سے چھڑواتا ہے, سوال نہیں کرتا, اس کا انکار کرتا, کب آئے گی یعنی نہیں آئے گی. تو یہ جو لفظ ہے نا ہرگز نہیں, یہ اللہ یہ نہیں کہہ رہا ایک دوسرے سے سوال نہیں کرو. یہ سوال کرنا, دیکھیے بعض دفعہ سوال ہوتا ہے پوچھنے کے لیے, بعض دفعہ کسی کا طنز کرنے کے لیے, تمہیں پتہ قیامت کب آنی, رسول اللہ کا آیات قرآن کا مذاق اڑانے کے لیے سوالیہ شکل میں بعض اوقات یہ ایسی باتیں کرتے تھے. لہٰذا یہ جو مذاق اڑا رہے ہیں اور اصل میں جھٹلا رہے ہیں قیامت کو, ان سے کہا جا رہا ہے کلا, ہرگز نہیں, مت جھٹلاؤ اس کو. جو اس کو جھٹلا رہے ہیں سیعلمون, بہت جلد ان کو علم ہو جائے گا جب یہ اس قیامت کا سامنا کریں گے. تم پھر کلا, ہرگز نہیں, جو تم کہہ رہے ہو کہ نہیں آئے گی غلط کہہ رہے ہو. سیعلمون, یہ بہت جلد جان لیں گے, کیا جان لیں گے, کہ قیامت برحق ہے. صدق اللہ العلی العظیم.